السلام علیکم جی، امید میں کرتا ہوں تمام دیکھنے والے خیریت سے ہوں گے اور خوش ہوں گے۔ میں ہوں آپ کا اپنا دوست علی احسان۔ تو جناب والا ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہو جناب۔ آج ماشاءاللہ بھائیوں کے لیے ماشاءاللہ تین بریڈر لے کر آئے ہیں۔ ماشاءاللہ ایک شیرے پرنٹ میں ہے اور ایک بلیک ہے اور ایک ماشاءاللہ ناگریڈ ہے، باقی ایک ایک کر کے چیک کروائیں گے۔ تو باقی نمبر ہے جی 0315-7842-038، واٹس ایپ کھول لیجیے۔ انشاءاللہ ویڈیو دیکھنے کا مزہ آئے گا، آپ نے ویڈیو اینڈ تک دیکھنی ہے، انشاءاللہ تعالی مزہ آئے گا۔ تو باقی آج کی ویڈیو کرتے ہیں سٹارٹ، آپ کو ایک ایک کر کے چیک کرواتے ہیں۔ اچھا ماشاءاللہ یہ پہلے نمبر پہ چیک کریں جی، شیرے پرنٹ میں ماشاءاللہ، یہ اس کا فیس کٹ چیک کریں ماشاءاللہ، طوطا فیس میں، وائٹ آئز میں، دانتوں سے 6 دانت ہے، ابھی 8 کی دندی لگا رہا ہے، چھوڑ دو لا پر۔ ماشاءاللہ باقی یہ چیک کریں جی، باقی سر 43 ہائٹ ہے اور سر اس کی 58 لینتھ ہے۔ باقی آپ کو سینہ چیک کروا دوں، یہ ماشاءاللہ چیک کریں جی، چیز اور چیز کی کوالٹی ماشاءاللہ آپ کے سامنے، پیور شیرا پرنٹ اور ماشاءاللہ فل بریڈر ہے جی۔ باقی جس بھائی نے لینا ہے وہ رابطہ کر سکتا ہے، نمبر آپ کو بتا دیا ہے اور اینڈ پہ بھی انشاءاللہ آپ کو نمبر بتا دوں گا۔ باقی کارگو پوری پاکستان میں اویلیبل ہے۔ باقی سر ماشاءاللہ شوق کرے جی، لینا دینا نصیب کی بات ہے، باقی شوق کرے ماشاءاللہ، چلاؤ اس کو آگے۔ ماشاءاللہ یہ باقی چیک کریں جی، چیز اور چیز کی کوالٹی ماشاءاللہ، 43 ہائٹ ہے اس کی، چھڑ یہ ماشاءاللہ چیک کریں جی، بگ بریڈر، یہ ماشاءاللہ چیک کریں جی، چیز شوق تو ماشاءاللہ ایسا شوق ہو نا، پھر شوق کرنے کا بھی مزہ آتا ہے۔ انشاءاللہ مقول ریٹ میں ملیں گے جو بھائی کال کرے گا۔ باقی یہ ماشاءاللہ شوق کریں جی۔ اچھا ماشاءاللہ دوسرے نمبر پہ یہ چیک کریں جی، فل بلیک میں ماشاءاللہ، ماڑے ماڑے ڈب ہیں۔ باقی یہ ماشاءاللہ فیس کٹ چیک کر لیں جی، دانتوں سے ابھی 4، مطلب کہ 6 کی دندی ابھی لگا رہا ہے، دانت چیک کراؤ اس کے، ماشاءاللہ نا 6 کی دندی ابھی لگا رہا ہے، یہ چیک کریں جی، ٹھیک ہے۔ باقی ماشاءاللہ 44 ہائٹ ہے اور 59 اس کی لینتھ ہے۔ باقی سر ماشاءاللہ چیز اور چیز کی کوالٹی چیک کریں ماشاءاللہ، شوق کریں جی، یہ ماشاءاللہ چیک کریں جی، فیس کٹ اس کا طوطا فیس میں، چھوڑ دو یار اسے، یہ ماشاءاللہ دوسرے نمبر پہ آ گیا۔ باقی آپ کو تیسرے نمبر والا بھی چیک کروا دیں، چھوڑ دو چھوڑ دو، یہ ماشاءاللہ چیک کریں جی، یہ ماشاءاللہ، یہ ماشاءاللہ، یہ چیک کریں ماشاءاللہ۔ اچھا ماشاءاللہ یہ تیسرے نمبر پہ، یہ ماشاءاللہ ناگرے ڈبے پرنٹ میں ہے سر، دانتوں سے 2 دانت ہے، دانت چیک کراؤ اس کے ماشاءاللہ، یہ چیک کریں جی، فریش 2 دانت ہے۔ باقی 42 ہائٹ ہے اور 58 اس کی لینتھ ہے۔ باقی سر ماشاءاللہ چیز اور چیز کی کوالٹی چیک کریں، ناگرے ڈبے پرنٹ میں ہے ماشاءاللہ جی، یہ چیک کریں، چلاؤ آگے اس کو، یہ ماشاءاللہ۔ باقی جس بھائی نے لینا ہو رابطہ کر سکتا ہے جی، اور اترے۔ اچھا ماشاءاللہ یہ تین بریڈر آ گئے، جس بھائی نے تینوں لینے ہو تینوں لے سکتا ہے، اگر ایک ایک لینا ہو ایک ایک لے سکتا ہے، اگر جوڑا لینا ہو تو جوڑا لے سکتا ہے۔ باقی سر ماشاءاللہ اے پلس کوالٹی، مذہب کے نا 100 پوائنٹ ماشاءاللہ، تینوں بریڈر کے ماشاءاللہ نا پورے ہیں جی۔ باقی جو چیزیں ہیں ماشاءاللہ آپ کے سامنے ہیں، کوئی ہم نے چھپائی وغیرہ نہیں ہوئی ہیں، یہ ماشاءاللہ تینوں ہی انڈل ہے۔ باقی کیا آپ کو پورے چیک کرا دوں، یہ چیک کریں ماشاءاللہ، ٹھیک ہے جی، یہ دیکھیں جی۔ باقی ماشاءاللہ اس کی بھی 43 ہائٹ ہے، اس کی 43 ہائٹ ہے، اور اس کی مطلب کہ 44 پر جاتا ہے، اس کی بھی 43 کانفرم ہے گی، ٹھیک ہے۔ باقی سر ماشاءاللہ اے پلس کوالٹی کے بریڈر ہیں، جس بھائی نے لینے ہو رابطہ کر سکتا ہے، نمبر ہے جی 0315-7842-038، واٹس ایپ کال یہی ہے۔ باقی کارگو پورے پاکستان میں اویلیبل ہے، ٹھیک ہے۔ لوکیشن ہماری ساہیوال، ضلع ہمارا ساہیوال ہے، آری والے روڈ کے اوپر 101 نائن الگادیاں والا ہمارا گاؤں ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو آج ہفتے کا دن ہے، 25 تاریخ ہے، دوسرا مہینہ 2023 ہے، جلد سے جلد رابطہ کریں، جس بھائی نے لینے ہو انشاءاللہ مقول ریٹ میں ملیں گے، جو بھائی پہلے کال کرے گا انشاءاللہ اس کو مناسب ریٹ بتائیں گے، چھوڑو ان تینوں کو ہی، یہ ماشاءاللہ آپ کو تینوں چھوڑ کر چیک کرا، چلاؤ یار ان کو آگے، یہ ماشاءاللہ بگ بگ بریڈر ہے ماشاءاللہ، یہ چیک کریں جی، ماشاءاللہ اس بھائی نے لینے ہو رابطہ کر سکتا ہے۔ باقی نمبر ہے 0315-7842-038، واٹس ایپ کال یہی ہے۔ باقی کارگو پورے پاکستان میں اویلیبل ہے۔ باقی آج کی ویڈیو اتنی ہے، امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو اچھی لگے ہوگی، ویڈیو اچھی لگے تو لائک سبسکرائب اور دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کرنا۔ باقی ملیں گے کل والے ویڈیو میں، اوکے، اللہ حافظ، پاکستان زندہ آباد۔ تو ایسی ایسی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور ساتھ والے بیل آئکن کے بٹن کو ضرور پریس کریں، تاکہ ہر آنے والی زبردست ویڈیو آپ تک روزانہ کے ایک یا دو ویڈیو روزانہ کے لگاتے ہیں، تاکہ آپ تک آسانی سے پہنچ سکے، اور آپ اپنا شوق کرنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ٹھیک ہے۔ باقی ملیں گے کل والے ویڈیو میں، اوکے، اللہ حافظ، پاکستان زندہ آباد۔